अस्सलाम नाज़रीन, मैं हूं असद अली तूर अपने प्रोग्राम असद तूर अनसेंसर्ड में। आज हम एक बड़ी ही अहम और दिलचस्प खबर पर बात करने जा रहे हैं जो आजकल पाकिस्तानी मीडिया में बड़ी इसकी प्रोपेगेंडे की कोशिश की गई, लेकिन को ख़ास चली नहीं कि जी जो भारतीय एजेंसी रहा है या भारतीय जो है वो पाकिस्तान में फ़ौज की क़यादत, पाकिस्तान के जो माशी इंस्टीट्यूशंस हैं SIFC लाइक जो कि फ़ौज के ब्रेन चाइल्ड है, इस तरह के इंस्टीट्यूशंस के ख़िलाफ़ प्रोपेगेंडा मज़ामीन लगवाना चाहते थे। और वो जो द न्यूज़ के एक सो कॉल्ड इन्वेस्टिगेशन सेल के फ़खर दुरानी साहब हैं, उन्होंने वो पूरा नेटवर्क बेनकाब कर दिया। और वो क्या हुआ ज़रा हमने कहा था इस स्टोरी का पोस्टमार्टम करें कि ये क्या है, क्योंकि बहुत ही मुझे तो स्टोरी पढ़ते हुए जगह जगह पे हंसी आई, लेकिन फ़खर दुरानी साहब तो बहुत उस स्टोरी को सीरियस ले रहे हैं और उनके तो द न्यूज़ ने छाप भी दिया वो स्टोरी। तो बड़ी ही मज़का खेज़ है बहुत से पॉइंट्स पर वो स्टोरी, और बहुत ही कमज़ोर, बल्कि उसको स्टोरी कहना ही नहीं चाहिए, लिटरली वो एक प्रोपेगेंडे पीस से ज़्यादा कुछ नहीं है। तो ज़रा हमने कहा कि उस प्रोपेगेंडे पीस का पोस्टमार्टम करें, क्योंकि मैं पिछले 3 दिन से बहुत से सहाफ़ी दोस्त उसके ऊपर मेरे से टेलीफोन पर भी बात कर रहे थे, कराची से कॉल कर रहे हैं, इस्लामाबाद में कोई किसी तकरीब में मिल रहे हैं, वो भी कह रहे हैं यार ये क्या चवल है। तो मैंने कहा यार चलो अब आप सब इसरार कर रहे हैं तो इस पर कर देते हैं हम भी ज़रा इसका पोस्टमार्टम। अब बकौल फ़खर दुरानी साहब के कि उनसे फ़ेसबुक के ऊपर किसी ख़ातून ने रब्ता किया और उन्होंने कहा कि जी वो दुबई में किसी पब्लिक रिलेशनिंग कंपनी में काम करती हैं और वो पाकिस्तान में जिसे कहते हैं ना, उनसे कोई सहाफ़ती काम लेना चाहती हैं, कुछ आर्टिकल्स और कुछ स्टोरीज़ पाकिस्तानी अखबारात में पब्लिश करवाना चाहती हैं। और उसके लिए उन्होंने फ़खर दुरानी साहब से जिसे कहते हैं वो मालूमात ली कि पाकिस्तान में कौन सा अखबार सबसे ज़्यादा इम्पेक्ट है, किसकी ज़्यादा सर्कुलेशन, इस किस्म की मालूमात ली, कौन सा बड़ा इदारा है, फ़लान है, ये है, वो है, और ये सब कुछ उन्होंने उनसे पूछा। अब बकौल फ़खर दुरानी साहब के स्टेप बाय स्टेप स्टोरी का पोस्टमार्टम करते हैं ना कि वो ख़ातून जो मुबैना तौर पे रा की ऑपरेटिव थी बकौल फ़खर दुरानी साहब के। मुझे एक चीज़ बताइए, रा जो हमारी दुश्मन खुफिया एजेंसी है वो यकीनन पाकिस्तान में बहुत से वाक़यात में उसका बराह रास्त हमें हाथ नज़र आता है, चाहे बलूचिस्तान हो, चाहे KP हो, जो दहशतगर्दी के इस टाइम वहाँ पर वेव है, उसमें रा का कहीं ना कहीं फुटप्रिंट है। कुलभूषण जाधव ने पकड़ा था, बलूचिस्तान में सब कुछ उनका एक नज़र आता है आपको फुटप्रिंट दहशतगर्दी के उसमें। इवन के पाकिस्तान में जो माजी के कश्मीर सेंट्रिक जो मिलिटेंट्स थे उनको भी इसी रा के दहशतगर्दों ने, जो ऑपरेटिव्स ने बैरून मुल्क से इधर किराए के कातिल हायर करके कश्मीर से ले कर लाहौर और इधर उधर मर्डर करवाया है। तब एनीवे तो वो रा का हम तो नहीं कहते कि वो नहीं कोई किरदार अदा करती पाकिस्तान के ख़िलाफ़, लेकिन वो एक बड़ी खुफिया एजेंसी है, उसका अरबों करोड़ों का बजट है, सैकड़ों नहीं हज़ारों अरबों का उसका बजट होगा। ठीक, वो उसका नाम ये है, ठीक है, वो रा का लाइक एनालिसिस कुछ ना, वो विंग मुझे अभी नाम ही यार भूल गया इसका फुल फॉर्म, एनीवे रिसर्च एंड एनालिसिस विंग। ठीक है, अब सोचें जो रिसर्च और एनालिसिस उनका काम है, क्या उनको पाकिस्तान के बारे में पता नहीं होगा? यहाँ पर भारत का सफारत खाना है इधर डिप्लोमेटिक एनक्लेव में, ठीक है, उनके सफारतकार हैं, वो पाकिस्तानी अखबारात पढ़ते हैं, वो पाकिस्तानी सहाफ़ियों से मुलाकातें करते हैं, वो पाकिस्तानी सियासतदानों से मिलते हैं, पाकिस्तानी बिजनेसमैन से मिलते हैं, अपने यहाँ सफारती तकरीबात भी रखते हैं, लोग जानते हैं। वो पाकिस्तान का हमसाया मुल्क है। आपको क्या लगता है उसको पता नहीं होगा कि पाकिस्तान का सबसे बड़ा अखबार कौन है? पाकिस्तान का सबसे बड़ा, जिसे कहते हैं सबसे ज़्यादा इम्पैक्ट किस अखबार का है, किन सहाफ़ियों की खबर का इम्पैक्ट होता है, किन सहाफ़ियों को लोग यहाँ पे टेंटेड समझते हैं, किन की क्रेडिबिलिटी है? क्या रा को ये नहीं मालूम होगा? उनको ये मालूमात फ़खर दुरानी साहब से फ़ेसबुक पर एक जो मुबैना ऑपरेटिव है अपनी, उसके ज़रिए हासिल करना थी। सीरियसली, मतलब ये लगता है आपको तो ठीक है, ज़बरदस्त हो गया। अगर वाकई ऐसा है तो फिर तो हमें खुशियाँ मनानी चाहिए कि अगर रा का लेवल
भारत का लेवल अगर फ़खर दुरानी के उस पर आ गया पाकिस्तान को नुकसान पहुंचाने के लिए, तो हमने भारत को मुकम्मल फेल कर दिया, नाकाम कर दिया। हमें तो उस पर खुशियाँ मनानी चाहिए, ठीक है जी, कि फ़खर दुरानी साहब जैसे महान सहाफ़ी के ऊपर रा का लेवल आ गया। एनीवे, फिर दूसरी जो एक चीज़ वो जो बयान कर रहे हैं, अब मुझे पता, मैं सोच रहा हूँ कि अब गुज़िश्ता 3-4 साल से ये जो द न्यूज़ का सो कॉल्ड इन्वेस्टिगेशन सेल है इसमें फ़खर दुरानी साहब कहते भी हैं कि अंसार अब्बासी साहब की सरबराही में उन्होंने इस स्टोरी को और वो ग्रोह को बेनकाब किया, अंसार अब्बासी साहब। अब अल्लाह माफ़ करे, खबर तो यहीं से डिस्क्रेडिट हो जाती है कि अगर वो अंसार अब्बासी साहब का उसमें नाम आ जाए, ठीक है, जो खुद इस वक्त जो कश्मीर में तहरीक हो, कालेदम या इधर उधर, वो उनके खिलाफ गद्दारी के सर्टिफिकेट अपनी स्टोरियों में बांटते फिर रहे हैं कि इसकी भी भारत से राब्तों के सबूत हैं, इसकी भी फॉरेन फंडिंग के सबूत हैं, इसके वो अपने हम वतनों पर गद्दारी के सर्टिफिकेट देते हैं मौसूफ अंसार अब्बासी। हालांकि बंदा उनसे पूछे कि तूने वो स्टोरी किया, दिखा, सफ़ेद दाढ़ी वाले, कहाँ पर है वो सबूत, लेकिन मुंह में उन्होंने लफ्ज़ डाल दिए, अंसार अब्बासी ने आके स्टोरी ठोक दी, ठीक है, क्योंकि उनके मुंह का टा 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 तोता है ना उनका, वो जो डालेंगे टै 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 कर देगा आके। अब ऐसे, ठीक है, अपने हम वतनों के खिलाफ जो गद्दारी के सर्टिफिकेट बांटता हो, उस जैसे शख्स के करवाई हुई इन्वेस्टिगेशन पर हम कहेंगे कि ये बड़ी स्टोरी ठीक हुई होगी, नहीं कि। और फिर जब एक सो कॉल्ड इन्वेस्टिगेटिव सेल ये जो है, इसने कोई पिछले 3-4 साल में कोई स्कैंडल ना लाया हो, कोई इदारों पर तनकीदी स्टोरी ना की हो, कोई किसी चीज़ के ख़िलाफ़ कुछ ना किया हो कि पाकिस्तान में अदलिया कैसे तबाह हो रही है, लेजिस्लेशन कहाँ से हो रही हैं, क्या हो रहा है, कि हुकूमत की क्या औकात है, इस किस्म की कोई चीज़ ना की हो, बल्कि हर जगह पर रियासती बयानिए को सपोर्ट किया हो इन लोगों ने, ठीक है। उन्हीं लोगों को राह ने अप्रोच करना था कि भैया आप जिन कि स्पोर्ट में काम कर रहे हैं उनके खिलाफ हमने आपसे आर्टिकल्स और स्टोरीज लगवानी है। डज दैट मेक सेंस? अगर उनको करना था तो वो कोई ऐसे लोगों से करते जो शायद इस्टेब्लिशमेंट के नाकिद होते, जो होते वो कहते कि ठीक है यार ये जल्दी कन्विंस हो जाएंगे, उनको ये तो खुद भी इन्हीं चीज़ों में बिलीव रखते हैं, तो हम इनके जरिए करवा लेंगे। लाइक एक लॉजिक है ना, लॉजिक तो यही कहती है। अब अगर राय वाले इतने ही जाहिल हैं कि उनको यही नहीं पता कि अंसार अब्बासी और इनके नौ रत्नों की आजकल लाइन क्या है, तो फिर तो अगेन राह नाकाम होगी। अब वो नाकाम होगी, हमें खुशियाँ मनानी चाहिए। इतनी निकम्मी एजेंसी है राह, ठीक है, कि उसने हमें हमारे 2 रीजन्स में बलूचिस्तान और केपी में दहशतगर्दी की आग भड़काई हुई है। रोज़ हमारी दर्जनों हमारी कीमती माओं के बहादुर बेटे सिक्योरिटी फोर्सेस के शहीद हो रहे हैं वहाँ पर। अफ़गानिस्तान में तालिबान के साथ उसने लिंक्स बना लिए हैं। हर जगह पर वो हमें जैसे कहते हैं ना जिच कर रहा है, हमें टारगेट कर रही है वो एजेंसी। लेकिन उसकी अक्ल इतनी है कि वो फ़खर दुरानी साहब को इंगेज कर रही है फ़ौज की क़यादत के ख़िलाफ़ और SIFC के ख़िलाफ़ आर्टिकल्स लिखवाने के लिए। लाइक वाओ, आई एम रियली इम्प्रेस्ड बाय द वे। मैं बड़ा खुश हूँ कि हमने राह को इतनी बुरी तरह नाकाम कर दिया कि अब वो उसको कुछ समझ नहीं आ रही, वो अंधी हो गई है, उसको नहीं पता कि फ़खर दुरानी कौन है और इससे स्टोरी करवानी है। वाओ। फिर फ़खर दुरानी साहब कहते हैं कि जी उन्होंने हमें कहा कि हम आपको देंगे मवाद, आर्टिकल्स, ठीक है, आपने वो पाकिस्तानी जो पब्लिशिंग हाउसेज हैं उनमें यानी कि अखबारात में या मैगजीन्स में पब्लिश करवाने हैं, और आपको हम लिखा हुआ मवाद देंगे, आप सिर्फ छपवा देंगे अपने नाम से या वटेवर, बगैर नाम के आप छपवा देंगे, और जो वो स्टोरीज होंगी या वो आर्टिकल्स होंगे सो कॉल्ड, वो फ़ौज की क़यादत यानी कि आर्मी चीफ फील्ड मार्शल आसिम मुनीर साहब के ख़िलाफ़ होंगे, बकौल उनके कुछ उनको भेजा भी गया। SIFC जो अगेन फ़ौज का ब्रेन चाइल्ड है, जो मुल्क में माशी सरमायाकारी लाने के लिए इदारा कायम हुआ है, वो कह रहे थे जी उनके ख़िलाफ़ हैं, पाकिस्तान की मईशत के ख़िलाफ़। वज़ीर आला पंजाब मरीन नवाज़ का भी उन्होंने नाम लिखा हुआ कि इनके ख़िलाफ़ भी। तो इस किस्म के जी वो आर्टिकल थे वो पब्लिश होने थे, और वो उन्होंने फ़खर दुरानी साहब के ज़रिए पब्लिश करवाने थे पाकिस्तान के अखबारात में। आप मुझे बताइए पाकिस्तान का कौन सा इस वक्त अखबार है, कौन सा TV चैनल है इस वक्त मेन स्ट्रीम में, मुझे एक बता दीजिए
جو آرمی چیف فیلڈ مارشل عاصم منیر صاحب کے خلاف چھوڑیے ان پر تنقیدی آرٹیکل بھی اس وقت پبلش کرنے کی جرت کر سکتا ہو. ایک بتا دیجئے, کوئی ایک, کہ ہاں وہ فلانے سے آپ ایکسپیکٹ کر سکتے ہیں. پاکستان میں صرف ایک دو ہی میڈیا ہاؤس انڈیپینڈنٹ بچے ہیں. ڈان ہے, لیکن آپ ڈان میں بھی کہیں گے تو ڈان بھی کبھی نہیں یہ کام کرے گا. ٹھیک, بی بی سی اردو ہے, لیکن اگین وہ بھی خیر آپ فارن پبلیکیشن بھی اس کو کر سکتے ہیں, لیکن وہ بھی اس حد تک کبھی نہیں جائے گا. پاکستان میں کوئی ضرورت کر ہی نہیں سکتا. راگ کو کیسے ضرورت تھی کہ وہ یہ سوچے گی کہ پاکستان میں یہ آرٹیکل چھپ جائیں گے؟ ڈز دیٹ میک سینس؟ اور پھر وہ فخر درانی صاحب کے ذریعے چھپ جائیں گے یار. مطلب تو لائک اٹس اے جوک, اٹس اے موکری آف جرنلزم جو آج کل یہ سو کالڈ تحقیقاتی سیل کر رہا ہے آج کل لائک. اور پھر جی میں نے انہیں کہا جی یہ وہ تو یہ میں نے ان سے سوالات کیے تو یہ وہ میں نے کہا, تو انہوں نے کہا اگر یہ جو ہم ساری کارروائی کر رہے ہیں آپ کے ذریعے ہیں پاکستان کے خلاف, ہم یہ آرٹیکلز پاکستان کے اخبارات میں لگوانے جا رہے ہیں, تو اگر کارروائی لیک ہو بھی گئی تو ہم آپ کو فوری طور پہ بیرون ملک آپ کی فیملی سمیت منتقل کر دیں گے. ٹھیک, اب ٹپیکل, ٹھیک ہے, یہ ڈسکریڈٹ کرنے کے لیے جو لوگ بیرون ملک مختلف وجوہات کی بنیاد پر پچھلے کچھ سالوں میں جان بچانے کے لیے چلے گئے ہیں کہ جی وہ تو پھر راہ کی ایجنٹ ہوں گے تو اسی لیے ملک سے بھاگ گئے, راہ نہیں ان کو باہر موو کیا ہوگا, باہر سیٹل کیا ہوگا, وہی ٹپیکل بیانیہ بنانے کے لیے. ٹھیک, اور پھر جی یہ میں نے پھر جب ان سے کہا جی مجھے دکھاؤ کہ آپ جو مجھے یہ آرٹیکل چھپنے کے لیے بھیج رہے ہیں ان کا آپ کے پاس سپورٹنگ ایویڈنس کیا, کیونکہ مجھے جو آرٹیکل واٹس ایپ کیے گئے ان کے اوپر کہیں پر بھی سپورٹنگ مٹیریل مجھے ساتھ نہیں دیا گیا گڈ اکاؤنٹس کا. تو انہوں نے مجھے مختلف سوشل میڈیا پوسٹ بھیج دیں جو فوج کے خلاف ادھر ادھر تھیں, تو وہ جی میں نے یہ سارا ان کا ثبوت تھا. بھائی اگر کوئی آپ سے پیسے دے کے لگوا رہا ہے بالفرض, ٹھیک ہے, وہ تو پیڈ جاب ہے, وہ پیڈ کنٹینٹ کہلاتا ہے ہماری زبان میں. آپ کو پتہ ہوگا فخر درانی صاحب, پیڈ کنٹینٹ کے آپ ثبوت نہیں دیتے ہوتے. آپ کہتے ہیں ٹھیک ہے یہ کر دیں, یا آپ ڈکلائن کر دیتے ہیں کہ میں نہیں کرتا. یہ میں نے کہا, انہوں نے مجھے بھیج بھی دی سوشل میڈیا پوسٹ. پھر کہ جی وہ خاتون خود کو دبئی کا بتا رہی تھیں لیکن برطانیہ کے نمبر سے بات کر رہی تھیں. یار ادھر پاکستان میں بیٹھ کے ہمارے بہت سے لوگ غیر ملکی نمبر یوز کرتے ہیں واٹس ایپ کے لیے, مختلف کاموں کے لیے. یہ کس طرح کے ثبوت ہیں؟ ہمیں کیا پتہ موصوف فخر درانی صاحب کہ یہیں پر بیٹھ کے یہیں کی کسی ایجنسی نے یہ پروپیگنڈا کروانے کے لیے ایک نمبر بنایا ہو, خاتون کو پکڑایا ہو, کہا جی فخر درانی سے رابطے کرو, اس کو یوں پیسے بھیجنے کی چیزیں کرو, اور اس کے بعد وہ اسٹوری کر دے گا. یہ تو دنیا کی کسی بھی جگہ بیٹھ کے یہ نمبرز یوز کر سکتے ہیں. ادھر ہو سکتا ہے اسلام آباد میں بیٹھ کے, کوئی لاہور میں بیٹھ کے, کوئی پشاور میں بیٹھ کے, کہیں بھی بیٹھ کے آپ سے لگا ہوا اور آپ کہہ رہے ہو میں تو راہ کی آپریٹو سے بات کر رہا ہوں, راہ کی آپریٹو سے میں 8 ماہ لگا کے اس کو گھیر رہا ہوں, میں اس کو بے نقاب کرنے جا رہا ہوں. اور پھر کہ جی جیسے ہی مجھے پتا چلا جی یہ تو راہ کیا, تو میں نے فوری طور پہ متعلقہ حکام کو بھی ادا کر دیا اور انہوں نے فوری طور پہ تصدیق کر دی کہ ہاں یہ راہ ہی کر رہی ہے. دیکھ کوئی اسٹوری کے یار کوئی تھوڑی تو لاجک اس اسٹوری میں لائے کہ ہمیں لگے یار کہیں سے اس میں لاجک بنتی ہے کہ یہ جو وہ کام کر رہے ہیں نا, دیٹ شوز ٹپیکل را یا انڈین یا فارن. ایک وہ اتنی بوگس, اتنی تھکی ہوئی حرکت, اور وہ فخر درانی کے ذریعے راہ کرنے جا رہی ہے. لائک کم آن. ٹھیک لائک تو لیکن فخر درانی صاحب نے چیپ دی. اب وہ میں دیکھ رہا ہوں مختلف جو پروپیگنڈا اکاؤنٹس ہیں مختلف سیاسی جماعتوں سے جڑے ہوئے لوگوں کے, یا مختلف جو اداروں کی ترجمانی کا فریضہ سر انجام دینے کی کوشش کرتے ہیں, پالش کر رہے ہوتے ہیں, اب وہ لگے ہوئے ہیں. دیکھا یہ ثابت ہو گیا نا, یہ جو پاکستان سے بھاگ کر باہر گئے ہیں اور انہوں نے یہ اسٹوریز کی تھی, ان کو 70 ہزار روپیہ راہ نے دیا ہوگا. اب پہلے تو ایک بات ہے یار, ٹھیک ہے ہم بڑے معمولی لوگ ہیں, بڑے مڈل کلاسی صحافی ہیں, لیکن آپ کو لگتا ہے کہ 70 ہزار روپے میں آرٹیکل چھپ رہا ہوگا؟ سیریسلی 70 ہزار روپے میں کوئی بھی اخبار
اپنی اسپیس الاؤ کرے گا کہ آپ اس میں آرٹیکل لگوا لیں. آپ جا کے اخبارات کے اشتہار کا ریٹ چیک کر لینا کیا ہے. کروڑوں لاکھوں روپے کے اشتہارات ہوتے ہیں, جو ایک پیج لائک 1/4 جو چھپتا ہے نا, وہ میرے خیال میں 20 لاکھ کے 25 لاکھ کا ایڈ ہے. ٹھیک, وہ 20-25 لاکھ کے ایڈ والی اسپیس فخر درانی صاحب کو 70,000 روپے کی کوئی اخبار دے دیتا کہ آپ اس میں یہ لگوا لیں, یہ آرٹیکل جو پیڈ کانٹینٹ ہے یہ اپنا آپ چھاپ دیں اس کے اندر. کوئی یار کوئی لاجک تو لاؤ بھائی. اور پھر فخر درانی صاحب موصوف ان جو ان کے سامنے چولیں ماری گئی اس پر کنونس بھی ہوگا کہ میں راہ پکڑ رہا ہوں, راہ ہے, میں کنڈی ڈال کے بیٹھا ہوں, میں ابھی مگر مچھ نکالوں گا اس کنڈی سے ادھر سے. کیا ہے یار, مطلب کوئی لیول تو لائیں یار. اب وہ ٹپکل, اب یہ جو کوئی بھی, اب وہ جو بلوچستان کے بارے میں بھی آرٹیکلس تھے, فلان کے بارے میں بھی تھے, فلان. اب کل کوئی بھی اٹھ کے ہم میں سے ادارے کی کسی پالیسی سے اختلاف کرتا ہے, اس پر تنقید کرتا ہے, ٹھیک ہے, ٹپکل طریقہ ہے کہ اس طرح کی اسٹوری کے ذریعے اس کو ڈسکریڈٹ کرو, کہیں گے وہ دیکھو یہ وہی وہ دیکھو فخر درانی نے پکڑ لیے تھے نا جو لوگ کہ یہ ہمیں کر رہے ہیں, یہ انہی کے کہنے پر یہ اسٹوریاں ہو رہی ہیں, یہ انہی کے کہنے پر ہم پر تنقید ہوتی ہے. وہ یہ نہیں کہیں گے کہ ہم اپنی اداؤں پر غور کریں کہ ہم پر تنقید کی ہوتی ہے, وہ کہیں گے دیکھا وہ فخر درانی ہے, وہ چنا منا لے آیا تھا اسٹوری, اس نے راہ کا نیٹ ورک بے نقاب کر دیا. کوئی لاجک, کوئی لیول. پچھلے کچھ عرصے میں ملک کے اندر کیا کچھ نہیں ہوا, آپ کی عدلیہ کس طرح تباہ کی گئی, کہاں پر ہے انویسٹیگیٹو سیل یہ سو کالڈ انصار عباسی والا, اس نے کتنی اسٹوریاں کی کہ وہ بل کے ڈرافٹ کہاں پر بنے, آئینی ترمیم کے حکومت کو کتنے بجے ملے, نواز شریف کو کون لاہور سے گاڑی پہ اٹھا کے لایا رات کے 12 بجے, ٹھیک ہے, یہ کیسے کچھ ہوا, یہ آئینی ترمیم کا اصل موٹیو کیا تھا, اس سب پر کتنی اسٹوریاں کی ہیں. کون کون سا جج کرپٹ ہے, لاہور سے جج ٹرانسفر کر کے کیوں لائے گئے, جو اسلام آباد کے ججز ہیں وہ کیوں نکالے گئے. یہ صرف یہ کرتے نہیں, وہ ریٹائرمنٹ دیکھ رہے ہیں. انصار عباسی نے اور اس کے ٹولے نے بہت سی اسٹوریاں کی کہ یہ ججز استعفیٰ دے دیں گے, یہ صرف اپنے پینشن کا ویٹ کر رہے ہیں کہ ان کے 5 سال پورے ہو جائیں. کسی ایک جج نے استعفیٰ نہیں دیا ان میں سے. انصار عباسی نے معافی مانگی کہ میں یہ جھوٹا, کیونکہ مجھے وہ کہہ رہے تھے تو میں ان کا ٹاؤٹ بن کے کہہ رہا تھا کہ یہ جج استعفیٰ دیں گے. کوئی انصار عباسی نے اس پر معافی مانگی اپنی خبر جھوٹی ثابت ہونے پر. سہیل آفریدی چیف منسٹر نہیں بنے گا جی, وہ جی کپ لبوں کے پاس ہی رہ جائے گا, چائے نہیں پی سکے گا. سہیل آفریدی چیف منسٹر بن گیا, ایک ووٹ نہیں ٹوٹا سہیل آفریدی کا چیف منسٹر بنتے ہوئے. انصار عباسی نے معافی مانگا کہ میں نے جھوٹی اسٹوری کی, ان کے کہنے پر میں یہ پروپیگنڈا کر رہا تھا, میں ٹاؤٹ بنا ہوا تھا. نہیں, ٹھیک, ساری ان کی یہی اسٹوری ہیں, ٹھیک. لیکن راہ ان کو اپروچ کر رہی ہے کہ جی آپ پاکستان کی فوج, پاکستان کے آرمی چیف, SIFC, بلوچستان اور ان کے خلاف جھوٹے آرٹیکلز پاکستان کے اخبارات میں پبلش کروائیں 70,000 روپے میں. 70,000 روپے میں, لائک کم آن نا یار, کچھ تھوڑی بھی تو چول کو کوالٹی کی مار لو یار. اور پھر یہ کہتے ہیں کہ ہم تو صحافی ہیں, ہمیں صحافی کو, اور یہ لوگوں کو صحافت کا سرٹیفکیٹ دیتے ہیں کہ وہ صحافی نہیں ہے, وہ نہیں ہے, وہ پروپیگنڈسٹ ہے, وہ ہے فلان ہے, یہ ڈالر خور ہو گیا ہے, وہ یوٹیوبر ہے, وہ فلانا ہے. اپنی ان کی صحافت کا یہ لیول ہے, سو کالڈ صحافت کا. پھر ان کو جز وقتی صحافی کو یا کچھ کو تو آگے لگ جاتی ہیں. یار کوئی لیول تو لاؤ اپنے اس میں. آپ نے کتنی اسٹوریاں کی ہیں, آپ سے تو آڈیٹر جنرل پاکستان کی رپورٹوں میں آ گیا کتنی مالی بے ضابطگی اور کرپشن ہوئی. آپ کیا کرتے رہے؟ کوئی نہ اسٹوری ہے, نہ کچھ ہے, نہ کوئی انویسٹیگیٹو جرنلزم کر رہے ہیں, PR کر رہے ہیں, ماؤتھ پیس بنے ہوئے ہیں, ٹھیک ہے. اور پھر یار کیا خوبصورت, ٹھیک. اب کل سیدھا جی یہ فلانے, یہ جو باہر گیم ہے سب ان کے بارے میں یہ کریں گے, دیکھا یہ اسی وہ راہ نیٹ ورک ہے فلانا, یہ یار کم آن نا یار, یہ چولیں مارنی بند کریں, اپنے ہم وطنوں کو مشکوک بنانا بند کریں. یہ اس مٹی میں ہم پیدا ہوئے ہیں بھائی,
اور میں ہمیشہ کہتا ہوں کسی کے باپ میں جرت نہیں ہے کہ وہ ہمیں غداری کے سرٹیفکیٹ دے، اور نہ ہم لیں گے کسی سے، جو دے گا منہ پہ ماریں گے اٹھا کے. یہ انصار باسیوں سے ہمیں سرٹیفکیٹ دلوائیں گے، اٹھا کے منہ پہ ماریں گے اس کے سرٹیفکیٹ، یہ غداری کے دے گا ہمیں. تو کسی مولوی میں جرت نہیں ہونی چاہیے کہ وہ ہمیں کفر کے فتوے دے، اٹھا کے منہ پہ ماریں گے اس کا. کلمہ کو گھر میں پیدا ہوئے ہیں، کلمہ کو ہیں، کسی کے جواب دہ نہیں ہے کہ کوئی ہمیں جج کرے کہ ہم میں سے کون بہتر مسلمان ہے کون نہیں ہے. وہ روزے محشر جا کے اللہ کو ہم جواب دیں گے، جو بھی اپنے گناہ ہوں گے ثواب ہوں گے سارا کو اوپر حساب کتاب ہو جائے گا. اللہ کو کوئی دھوکہ نہیں دے سکتا. اور اللہ نے اپنا کام آپ کو آؤٹ سورس نہیں کیا کہ آپ یہ یہاں کے ادھر ادھر یہ عجیب و غریب سے غلیظ سے مولوی پھرے آپ کو کفر کے فتوے دیتے پھر رہے ہوں. تو یہ 2 سرٹیفکیٹ تو جو بھی دے گا میرے جوتے کی نوک پہ ہیں، اور اس ملک کے 25 کروڑ لوگوں کے جوتے کی نوک پر ہونے چاہیے. ہم اس ملک میں ٹیکس دیتے ہیں، ہم اس ملک کے آئین سے پیار کرتے ہیں، ہم اس ملک کے ایک ایک شخص سے پیار کرتے ہیں، ایک ایک چیز سے پیار کرتے ہیں. یہ ملک ہمارا ہے، کوئی ہمیں ٹھیکیدار نہ بنے اس کا دینے کا. یہ تو یہ اس قسم کے کھلے میں سو کالڈ پروپیگنڈے ہو رہے ہیں اور کہہ رہے ہیں جی او ہو دیکھو یہ فلان یہ ہو گیا وہ ہو گیا جی، باہر سے راہ نے اپروچ کر لیا فلان کر لیا. کیا ہے یار، کوئی تھوڑا تو یار کوئی جو بھی کہتے ہیں ایز اٹ از نہیں کر دیتے ہوتے یار، چول نہیں مار دیتے ہوتے. تھوڑی بندہ محنت کر لیتا ہوتا، تھوڑا کہتا ہوتا کہ سر یہ بالکل لاجک نہیں بن رہی، لوگ میرا مذاق اڑائیں گے. لیکن ان لوگوں کو شاید اپنی ساکھ کی فکر ہی نہیں رہی. یہ کہتا ہے ساکھ کیا ہوتی ہے، غیرت جوان کی موت ہوتی ہے، عزت آنی جانی چیز ہے. اور باقی ٹھیک ہے، جس مقام پر سب لوگ آج کل پہنچ گئے ہیں، جو کچھ آج کل بن گئے ہیں، تو اللہ ان کو اور دے. ہم تو کہیں گے ہم تو سائڈ پہ بیٹھ کے دہی کھا رہے ہیں، اس دہی کو کھاتے ہوئے روز نئی ٹھوکریں کھاتے ہیں، نئے ٹھڈے کھاتے ہیں، نئی ماریں کھاتے ہیں، اور پھر بھی ہم چلیں. اینی وے اپنا خیال رکھیے. اللہ حافظ.